دل میں وطن عزیز پہ قربان ہونے کا جذبہ لیے اور دشمنوں کا بہادری سے مقابلہ کرتے۔ قوم کے یہ بہادر سپوت شریک ہیں پاسنگ آؤٹ پریڈ میں، جنہیں 8 ماہ پولیس ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں دہشت گردی سے نمٹنے کی خصوصی تربیت دی گئی۔ تبھی تو ان جوانوں نے بینک ڈکیتی کی کوشش ناکام بنائی، دشمن کو غیر مسلح کیا اور مارشل آرٹ کا جوہر دکھا کر حاضرین کے دل جیت لیے۔ پولیس ریسپانس یونٹ اور پی سی پنجاب کانسٹیبلری کے 888 ریکروٹس نے حصہ لیا اور آج پاس آؤٹ ہوئے ہیں، اور مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ یہ اب جو ہے فیلڈ کے اندر سارے کے سارے ڈپلوائے ہوں گے۔ پاسنگ آؤٹ کے دوران پولیس کے ان جوانوں نے آنکھوں پر پٹی باندھ کر اسلحہ جوڑنے کا عملی مظاہرہ بھی کیا۔ اس موقع پر یہ شیر جوان وطن عزیز پر مر مٹنے کے جذبہ سے سرشار دکھائی دیے۔ ہم الحمدللہ دہشت گردوں کا بھی مقابلہ کریں گے، جرائم پیشہ افراد کا بھی مقابلہ کریں گے، اور عوام کی جان و مال کی رات دن کی حفاظت کریں گے۔ کبھی بھی کسی بھی موقع پہ ہماری جان کی ضرورت پڑی ہم انشاءاللہ ریگ نہیں کریں گے۔ تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی آر پی او ملتان سلطان اعظم تیموری نے بہتر کارکردگی دکھانے والے پولیس کے جوانوں کو انعامات سے بھی نوازا۔ پیشہ وارانہ تربیت حاصل کرنے والے ان جوانوں کا کہنا ہے کہ وطن عزیز پر جان بھی قربان کرنی پڑی تو یہ پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ کیمرامین فہیم عابد کے ساتھ ظہیر عباس، 92 نیوز ملتان۔ پاکستان زندہ باد۔